اسلام آباد بری امام سرکار نے شیر اور بیل جن وغیرہ وغیرہ کو جو پتھر کا ہے اس کے بارے میں جو باتیں ہیں کیا وہ ٹھیک ہیں؟ کیا کوئی ولی اللہ سے دعا مانگ کر ایسا کر سکتا ہے؟ یعنی اللہ سے دعا کی کہ وہ ایسا کر دے، تو یہ تو پاسبل نہیں میرے بھائی کہ جی جی میرے سامنے نہیں تھا بنانا تو میں بتا دیتا، اس زمانے جی انجینئر ہوتا تیرے تو دس دینا جھوٹ ہے سرکار. میں انہوں نے دعویٰ کراں کہ اے ٹیبل جڑا ایک مولوی سی بریلویاں دا جنوں میں انج نگاہ وے کے ٹیبل بنا دیتا ہے، مان لو گے؟ گل کرو، جب آپ خود کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو کسی دوسرے کے اوپر کیوں ایسی بات تھوپتے ہیں کہ نگاہ مار کے؟ وہ میں نے بھی ویسے زیارت کی ہوئی ہے، میں اوپر تک گیا آیا، اسی تے آئی بری سرکار دا فیض ہاں، تم دسیا سی نا میری ماں نے خواب میں دیکھا تھا، بری ماں کیا ہے بچہ سنبھال، ہاں جرا بابیاں دی منڈی چوکے گا آ کے بعد چھڑ دو.